آج میں پروین شاکر کی ایک بہت خوبصورت سی غزل لے کر حاضر ہوا ہوں کہ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے، اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے، وہ آئے تو مجھے اب بھی ہرا بھرا دیکھے۔ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے، وہ آئے تو مجھے اب بھی ہرا بھرا دیکھے۔ گزر گئے ہیں بہت دن رفاقت شب میں، اب عمر ہو گئی چہرہ وہ چاند سا دیکھے۔ میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، بچھڑتے وقت ان آنکھوں کا بولنا دیکھے۔ میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، بچھڑتے وقت ان آنکھوں کا بولنا دیکھے۔ تیرے سوا بھی کئی رنگ خوشنما تھے مگر، تیرے سوا بھی کئی رنگ خوشنما تھے مگر، جو تجھ کو دیکھ چکا ہو وہ اور کیا دیکھے۔ بس ایک ریت کا ذرہ بچا تھا آنکھوں میں، ابھی تلک جو مسافر کا راستہ دیکھے۔ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے۔ یہ خاص نسائی لہجہ ہے، یہ عورتوں کا ایک لہجہ ہے، عورتوں کی تڑپ ہے، اس کا درد ہے۔ شاید ہی کوئی مرد اس درد سے گزرتا ہو، اور اسی طرح یہ پورا لہجہ جو ہے، پوری غزل کا لہجہ جو ہے وہ پورا نسائی لہجہ ہے پروین شاکر کا، کہ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے۔ وہ جو گیا مجھ سے بچھڑ کر کے، جو میرا محبوب گیا، جو زخم لگا کر کے گیا، تو میں چاہتی ہوں کہ وہ جب آئے لوٹ کر کے، چاہے وہ جب آئے، جتنے عرصے کے بعد آئے، وہ جب لوٹ کر آئے نا، تو وہ زخم یوں ہی ہرا بھرا رہے۔ ایسا نہ ہو کہ وہ زخم بھر جائے، ایسا نہ ہو کہ اس کے داغ مٹ جائے۔ تو داغ کی بات نہیں، وہ زخم یوں ہی ہرا بھرا رہنا چاہیے۔ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے، اور زخم ایک نہیں، کئی ایک لگے ہیں، تو سارے زخم جو ہیں بالکل خوشنما، بالکل تازہ تازہ، بالکل کھلتا ہوا بالکل ہونا چاہیے۔ وہ آئے تو مجھے اب بھی ہرا بھرا دیکھے، اور جب وہ آئے تو مجھے زخموں سے بالکل ہرا بھرا دیکھے، تر و تازہ دیکھے۔ ایسا نہ ہو کہ واقع دیکھے کہ بھئی وہ زخم تو منمل ہو چکا، وہ زخم تو بھر چکا ہے۔ اسی لیے میں ہر زخم کو بالکل جیوں کا توں رکھتی ہوں، اور اسے بھرنے کی کوشش کبھی نہیں کرتی، کہ بس اس کے انتظار میں کہ وہ آئے تو وہ جتنے زخم مجھے دے کر گیا، وہ سارے زخم بالکل اسی طرح تر و تازہ، اسے لال و گل کی طرح اسے نظر آئے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی زخم بھر جائے۔ اسی طرح سے ہر ایک زخم خوشنما دیکھے، وہ آئے تو مجھے اب بھی ہرا بھرا دیکھے۔ گزر گئے ہیں بہت دن رفاقت شب میں، شب کی رفاقت میں، رات کے اندھیرے یا غموں، اس کے مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ غموں کی رات جو ہم نے گزاری، بالکل اندھیری کالی رات، جو بالکل مایوسی اور دل ٹوٹنے والی رات جو ہم نے گزاری ہے، تو گزر گئے ہیں بہت دن رفاقت شب میں۔ اس شب کی رفاقت میں تو بہت دن گزر گئے ہیں، اب عمر ہو گئی چہرہ وہ چاند سا دیکھے۔ اور اپنے محبوب کا چہرہ، جو چاند سا چہرہ تھا، اس کو دیکھے ہوئے ایک بہت لمبا وقت گزر چکا ہے۔ اب تڑپ جو ہے وہ میرے بس میں نہیں رہی، اب جی چاہتا ہے کہ کب وہ چاند سا چہرہ آئے اور میں اسے دیکھوں۔ گزر گئے ہیں بہت دن رفاقت شب میں، ایک عمر ہو گئی چہرہ وہ چاند سا دیکھے۔ پروین شاکر کے اکثر غزلوں میں، اکثر اشعار میں چاند کا ایک استعارہ آتا ہے، تو چاند کسی محدود معنی میں ان کے یہاں استعمال نہیں ہوتا ہے۔ چاند کا مطلب، جیسے کہ وہ ایک شعر ہے ان کا کہ رات کا کوئی پورا دکھ اور آدھا چاند، ہجر کی شب اور ایسا چاند، رات کا کوئی ایک بجا ہے، سویا ہوگا میرا چاند۔ اب یہ چاند کی جو معنویت ہے، یہ کون ہو سکتا ہے اس کا محبوب، ہو سکتا ہے اس کا شوہر، ہو سکتا ہے اس کا باپ، ہو سکتا ہے اس کا بیٹا، ہو سکتا ہے اس کا بھائی، جسے بھی وہ چاند کہہ کے پکارتی ہو، تو چاند کا استعارہ وہاں استعمال ہوتا۔ تو ہو گئی کہ اب عمر ہو گئی چہرہ وہ چاند سا دیکھے۔ اب پتہ نہیں یہ کس کی بات ہو رہی ہے، چاند کس کو کہہ رہی ہے، جو بھی ہے بہت محبوب ہے، بہت عزیز ہے، تو اس کا چہرہ دیکھے ہوئے بہت دن گزر گئے ہیں۔ تو میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، میری خاموشی سے، میرے کم سخن میں، جب بے زبان جب ہوتی میں نہیں بولتی ہوں، میرے نہیں بولنے کی عادت پر اسے کیا کیا گلے، کیا کیا شکایتیں اسے رہی ہیں۔ میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، بچھڑتے وقت ان آنکھوں کا بولنا دیکھے۔ اگر اسے مجھ سے اتنی شکایت ہے میری خاموشی سے، تو میری آنکھیں دیکھو وہ کیا بول رہی ہیں۔ جب بچھڑنے کا وقت آیا، جب تم جدا ہونے لگے، تو تم میری زبان کی فکر کیوں کر رہے ہو، میری آنکھوں کو دیکھو نا، وہ کیا کیا بول رہی ہے۔ میرے سکوت سے جس کو گلے رہے کیا کیا، بچھڑتے وقت ان آنکھوں کا بولنا دیکھے۔ تیرے سوا بھی کئی رنگ خوش نظر تھے مگر، ایک ایسا نہیں کہ تو ہی شہر میں سب سے زیادہ خوش پیکر اور گل بدن اور سب سے زیادہ حسین تو ہی تھا شہر میں، ایسے نہیں تھے، اور بھی خوش رنگ بہت سارے لوگ تھے۔ تیرے سوا بھی کئی رنگ خوش نظر تھے مگر،
جو تجھ کو دیکھ چکا ہو وہ اور کیا دیکھے. خالص غزل کا شعر ہے یہ. اس کی نغمگی بالکل کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، اور اتنا نازک خیال اور اتنا نازک الفاظ بہت خوبصورتی سے انہوں نے پرویا ہے کہ تیرے سوا بھی بہت سارے خوبصورت لوگ تھے شاعروں میں، لیکن جو تجھے دیکھ چکا ہو وہ اور کیا دیکھے. پھر اور نظر کہیں ٹکے گی ہی نہیں. تیرے سوا بھی کئی رنگ خوش نظر تھا مگر جو تجھ کو دیکھ چکا ہو وہ اور کیا دیکھے. بس ایک ریت کا ذرہ بچا تھا آنکھوں میں. ریت کا ایک ذرہ سڑکی کی آنکھوں میں بچا ہوا تھا. روتے روتے سارے ذرے تو نکل گئے، بس ایک ریت کا ذرہ بچا تھا آنکھوں میں. ابھی تلک جو مسافر کا راستہ دیکھے. ابھی تلک وہ آنکھیں جو ہے وہ گئے ہوئے مسافر کا راستہ دیکھ رہی ہیں کہ شاید وہ مسافر پھر سے لوٹ کر کے آ جائے. ابھی تلک جو مسافر کا راستہ دیکھے، جو آنا ہے، جسے جو چلا گیا ہے وہ آ جائے. اسی حسرت میں ریت کا ایک ذرہ اس کی آنکھوں میں ہے ابھی تک باقی. اور ظاہر ہے جب ذرہ آنکھوں میں ہو تو چپتا بھی رہتا ہے، تکلیف بھی دیتی رہتی ہے. لیکن بھئی ٹھیک ہے، انتظار تو ہے. انتظار بھی ایسے ہی آنکھوں میں چپتا رہتا ہے اور ایسی کسک پیدا کرتی رہتی ہے. تو ابھی تلک جو مسافر کا راستہ دیکھے. پروین شاکر کی غزل آپ کو کیسی لگی ہمیں بتائیے گا، اور اگر آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجیے گا. ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.